الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين ساری تعریفِ اللہ رب العالمین کے لیے اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس ذاتِ مقدسہ مبارکہ پر جن کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں رشد و ہدایت کے ساتھ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ معزز ساتھیوں، دوستو اور ہماری ماں اور بہنوں، باب التیمم کا یہ درس نمبر 6 ہے۔ سابقہ درس میں بات یہاں تک پہنچی، اس باب کا جو چوتھی حدیث ہے وہ حدیث میں نے بیان کیا اور ایسے ہی اس حدیث کے جو راوی ہیں ان کا ترجمہ پیش کیا، حدیث کی تخریج بھی، اس کے متعلق بات مکمل ہو گئی۔ ایک مرتبہ پھر سے حدیث پیش کر رہا ہوں، ترجمہ بھی، تاکہ پھر باقی الفاظ اور ایسے ہی جو فقہ الحدیث ہیں، حدیث سے جو مستنبط فائدے ہیں، وہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ عمار بن ياسر رضي الله عنه کی حدیث ہے، قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه متفق عليه واللفظ لمسلم وفي رواية للبخاري وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه۔ عمار بن ياسر رضي الله عنهما سے روایت ہے کہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی حاجت کے لیے بھیجا، میں جنوبی ہو گیا اور مجھے پانی دستیاب نہ ہو سکا، تو میں مٹی میں اس طرح لوٹ پوٹ ہوا جس طرح چوپایا لوٹ پوٹ ہوتا ہے، پھر وہ ضرورت جس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا وہ پورا ہو گیا اور پھر واپس ہوئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا واقعہ بتایا۔ آپ نے فرمایا تجھے اپنے ہاتھ سے اس طرح کر لینا ہی کافی تھا، پھر آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو ایک مرتبہ زمین پر مارا، پھر بائیں کو دائیں پر اور دائیں کو بائیں پر ملا اور پھر چہرے کو ملا۔ ادھر ذرا تصحیح کر لیں، ترجمہ میں صحیح ترجمہ حدیث کی تشریح کی روشنی میں یہی ہے، پھر سے ایک مرتبہ، کہ دونوں ہاتھوں کو ایک مرتبہ زمین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مارا، پھر بائیں کو دائیں پر اور دائیں کو بائیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملا یا مسح کیا، اور اس کے بعد پھر چہرے کو مسح کیا، جس طرح کی اس حدیث کے ظاہری الفاظ سے واضح ہوتا ہے۔ وفی روایت للبخاری، امام بخاری میں یہ روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں ہتھیلیاں زمین پر ماری، دونوں ہتھیلیاں زمین پر ماری اور ان دونوں میں پھونک ماری، ایسے ہی پھونکا، پھر ان کو اپنے چہرے اور ہاتھوں پر مل لیا۔ ان دونوں روایتوں میں کیا فرق ہے، کیوں امام بخاری نے یا حافظ ابن حجر نے امام بخاری کی دوسری روایت بیان کی؟ اس لیے اس میں کیا آتا ہے کہ نفخ فیہما، کی پھونک ماری اس میں، تاکہ وہ گرد اگر زیادہ ہے تو وہ اس کی تخفیف ہو جائے۔ تو پہلی روایت میں اس کا ذکر نہیں ہے، اسی لیے الگ سے ابن حجر رحمہ اللہ نے یہ بھی بیان کیا، اور یہ جب الگ سے بیان کر رہے ہیں تو واضح رہے فقہ الحدیث میں اس کے متعلق ایک لمبی بحث اور اس میں اقوال ہوں گے فقہی اعتبار سے۔ اچھا، تو اس طرح یہ حدیث کا ترجمہ پیش کیا، حدیث کی تخریج بھی مکمل ہو گئی۔ اب اس حدیث میں جو الفاظ ہیں جن کی وضاحت کی ضرورت، شروع سے پڑھتے ایک مرتبہ اور، بعثنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حاجہ، حاجہ یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کسی ایک غرض سے، کسی کام، کسی ضرورت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا۔ اس کی وضاحت شراح الحدیث کرتے ہیں کہ ایک لشکر کے ساتھ ایک سریے میں ان کو بھیجا،
فأجنبتُ میں جنوبی ہو گیا فلم اجد الماء پانی میسر نہیں ہوا فتمرغتُ فی الصعید یعنی زمین پر مٹی پر لوٹ پوٹ کیا جس طرح کی چوپایا کرتا ہے کیوں انہوں نے ایسا کیا تاکہ مکمل مٹی جسم پر پہنچ جائے یعنی گویا انہوں نے قیاس کیا قیاس کیا کس چیز پر غسل پر قیاس کیا یعنی تیمم جنابت سے تیمم کو قیاس کیا کس پر ہاں پانی سے جو غسل کرتے ہیں اس پر پانی سے جب غسل کرتے ہیں تو مکمل جسم کو پانی پہنچنا چاہیے وَإِذَا كُنْتُمْ جُنُوبًا فَطَّهَّرُوا جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم جنوبی ہو تو طہارت یعنی غسل کر لو پورے جسم تک ہونا چاہے تو انہوں نے اسی پر قیاس کیا اسی لیے لوٹ پوٹ کیا تاکہ مکمل طور پر مٹی جسم تک پہنچ جائے پورے جسم پر تمرغت فی الصعید الصعید کا لفظ پہلے بھی گزرا الصعید اس سے مراد کیا ہے اس سے ایک مراد ہے مٹی اور نمبر دو زمین زمین اور ایک دوسرا مٹی اور اس کی وضاحت ہو گئی سابقہ حدیث میں امام بخاری کی ایک روایت میں آتا ہے فتمرغت فی الصعید فتمرغت کی جگہ پر فتمعکت فتمعکت اس کا بھی وہی معنی ہے تقلبت یعنی پلٹا لوٹ پوٹ کیا وہی معنی فتمرغت فی الصعید کما تمرغ الدابة ثم اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فذکرت ذلك له پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس آئے تو میں نے واضح کیا بتایا کہ میں اس طرح جنابت کی حالت میں ہو گیا پھر میں نے ایسے کیا اس سے ادھر واضح ہو رہا بھائیو آدمی کو جب اشکال ہو اس لیے یہ مسئلہ نیا تھا تو بعد میں پوچھ لیں شروع میں ہاں اجتہاد کر لیا اجتہاد کر لیا اس لیے اب ادھر کوئی اور چارہ نہیں تھا لیکن اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے تو کیا خلاص کافی ہو اجتہاد ادھر اخیر میں ایک بہت مہم فائدہ ذکر کیا جائے گا اجتہاد اور تقلید کے متعلق اس میں جس میں تعصب کے متعلق دلیل واضح ہو جانے کے بعد بھی اپنے امام کے آپ تقلید کریں گے سوال نہیں کریں گے تحقیق نہیں کریں گے کہیں گے انا وجدنا آبانا علی امہ و انا علی اثار مقتدون کہ بچپن سے ہمیں یہی راستہ ملا ہے میں ایسے ہی نماز پڑھ رہا ہوں ایسے ہی پڑھتا رہوں گا بہت سے لوگ یہی ہے کہ نہیں خلاص بچپن پہ بچپن میں جو کچھ سیکھا ہے مکتب میں استاد نے سکھا دیا خلاص اب بدلنے والے نہیں ہیں نہیں تحقیق کرنی چاہیے علم روشنی ہے علم نور ہے اور علم ایک دریا ہے پوچھنا چاہیے ممکن ہے آپ کے اندر وہ غلطی ہو صحیح طریقے سے آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں صحیح ڈھنگ سے وضو نہیں کر رہے ہیں ممکن ہے وضو آپ کا شرع اعتبار سے اس میں خلل ہے ایسے نماز میں بھی تو تحقیق کرنی چاہیے بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو کیا کہا انما کان یکفیک تو تمہارے لیے کافی تھا یہ تیمم کافی تھا کس چیز کے لیے کافی تھا یا تو غسل یہ جو آپ غسل پانی نہیں ملا اس کی جگہ پر یہی کافی تھا یا جو تم نے اتنی محنت کی لوٹ پوٹ کیا پورے جسم کو ضرورت نہیں تھی یہ کافی تھا انما کان یکفیک ان تقول بیدیک ان تقول بیدیک تقول بیدیک قول واضح ہے بھائیو کی قول کس سے صادر ہوتا کس حادثے سے کس چیز سے زبان سے لیکن یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے لیے کافی تھا کہ اپنے دونوں ہتھیلیوں سے ایسے کہتے ظاہری لفظ ہے یا لفظی ترجمہ تقولا اپنے ہاتھوں سے ایسے کہو بہرحال مراد ہے یعنی کرنا اور اس سے واضح ہوا کہ کبھی کبھی قول عربی میں قول کہا جاتا اور مراد ہوتا ہے فعل جس طرح کہ اس حدیث میں ہے انما کان یکفیک ان تقول بیدیک ہکذا تمہارے لیے یہ کہنا کافی تھا لفظی تھا لیکن مراد ہے ایسا کرنا تقول بیدیک ہکذا آدمی کچھ بولنے کی ادھر ضرورت نہیں ہے ہاتھ سے کیا بولے گا یعنی اس طرح کرنا اپنے ہاتھوں سے کافی تھا تو یہ بھی دیکھیں عربی زبان میں اس طرح یعنی عربی زبان کی وسعت ہے اور قول بھی فعل کے لیے مطلق ہوتا ہے یا کبھی کبھی اس کو بھی اطلاق کرتے ہیں استعمال کرتے ہیں ان تقول بیدیک ہاکذا ہا جو ہے ہاکذا ہا تنبیہ ہے کاف تشبیہ ہے
देखिए अरबी इख्तिसार से उसमें कितनी तफसील है, हा तंबीह और काफ तशबीह इस तरह, और फिर जा जो है इशारा, तुम्हारे लिए इस तरह करना काफी था, हा तंबीह है और काफ तशबीह इस तरह और फिर जा, ये जो अमल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया, इन्नमा कान यकफीका अन तकूल बियदैका हाकदा ثم ضرب بيديه الارض ضربه واحده. في النبي صلى الله عليه وسلم نے زمین پر اپنے ہاتھ کو مارا ایک مرتبہ. یہاں زمین کا ذکر آتا ہے, مٹی کا ذکر نہیں آتا, اسی لیے پھر وہی سابقہ جو اختلاف, تیمم کے لیے مٹی کا ہونا ضروری ہے یا وجہ الارض, زمین کا جو حصہ ہے ظاہری جو حصہ ہوتا ہے جس میں مٹی بھی ہے ریت بھی ہے پتھر ہے کافی ہے, نہیں صحیح مسئلہ کافی ہے على اطلاق ہی ہے. المهم ضربة واحدة ایک مرتبہ, ثم مسح الشمال على اليمين, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ کو مسح کیا, وظاہر کفیہ دونوں ہتھیلیوں کو, تو اس سے واضح ہوا بائیں سے دائیں پھر دائیں سے بائیں کو, وظاہر کفیہ ووجہ اور اپنا پھر چہرہ. ادھر دیکھیے مراد یہ ہے, الفاظ میں اتنا واضح نہیں ہے لیکن مراد یہ ہے, ثم مسح الشمال على اليمين کہ اپنے بائیں ہاتھ کو دائیں پر مسح کیا, وظاہر کفیہ اور ایسے ہی دائیں ہاتھ کو بائیں پر مسح کیا, یعنی دونوں کو مسح کیا بائیں سے دائیں کو دائیں سے بائیں کو, وظاہر کفیہ پھر ایسے ہی وجہہ. اس کی جو تفسیر یہ ابھی بیان کر رہا ہوں اور ترجمہ میں اس طرح واضح اس لیے نہیں ہوا, آپ ترجمہ پڑھیں جو ہے ایک دم واضح نہیں ہو رہا, لیکن اور روایتوں کو اگر جمع کریں جس سے ابو داؤد کی روایت ہے اس کا ذکر آئے گا فقہ الحدیث کے وقت, تو اس سے بات واضح ہو رہی, یہی جو میں نے ابھی ذکر کیا کہ یعنی مراد ہے بائیں سے دائیں پر دائیں سے بائیں پر اور اپنے چہرے کو مسح کیا. وظاہر کفیہ ووجہہ, یہ منصوب ہے وجہہ, اس لیے ثم مسح الشمال على اليمين, وظاهرة یہ بھی معطوف ہے الشمالہ پر, ووجہہ یہ بھی معطوف ہے لغت کے اعتبار سے, تو یہ پورا منصوب ہے, اس کا اعراب یہ کیا ہے منصوب ہے. اب اس حدیث میں جو مستنبط فائدے وہ بیان کر رہا ہوں, پہلا مسئلہ اس حدیث میں ہاں کیا ہے سب سے جو اہم مسئلہ جس کا تعلق باب التیمم سے, ہاں جنوبی کے لیے تیمم کر لینا کافی ہے اگر پانی نہ ہو, لاش ماشاء اللہ جا کے پانی اگر نہ ہو صحیح, چلیے ایک اہم فائدہ ہے. اچھا دوسری جو روایت امام بخاری کی روایت سے کیا دوسرا فائدہ کیا مل رہا ہے, ہاں یعنی ایک اور سوال آئے گا کہ پہلے ہاتھ کو مسح کریں پھر چہرے کو یا چہرے کو پھر ہاتھ کو, یہ بھی ایک مسئلہ بہت صحیح ماشاء اللہ. اور یہ جو آخری وفی روایت للبخاری امام بخاری کی روایت ہے, اس سے کیا فائدہ حاصل ہو رہا ہے, پھونکنا یہ مشروع ہے اس حدیث کی روشنی میں. اچھا تین اہم مسئلے ہیں آپ لوگوں نے ماشاء اللہ اختصار بیان کر دیا, یہ اچھی بات ہے تاکہ پھر تفصیل سے جب بات کروں تو سمجھنے میں آسانی ہو. پہلا مسئلہ یہ ہے اس حدیث میں اس بات کی دلیل مل رہی ہے کہ جنوبی آدمی کے لیے اگر پانی میسر نہ ہو پانی نہ ملے, اور ایسے ہی یہ بھی قیاس کیا جائے گا کہ پانی استعمال کرنے میں ضرر یقینی ہے یا وہ آدمی بیمار ہے خطرہ ہے اسے اس کی جان کی یا اس کی صحت ڈاؤن ہو جائے گی یا مزید اس کی بیماری بڑھ جائے گی, وہ بھی اس پر قیاس کیا جائے گا. المہم تو جنوبی آدمی کے لیے اگر پانی میسر نہ ہو تو اس کے لیے تیمم کر لینا کافی ہے, اور یہ تیمم کرنا یہ صرف حدث اصغر ہی میں یا حدث اصغر کے لیے, حدث اصغر کو ہٹانے کے لیے بس خاص نہیں ہے بلکہ حدث اصغر میں بھی یعنی وضو کرنا چاہ رہے تیمم کر لیں پانی میسر نہیں ہے, ایسے ہی اگر جنابت لاحق ہو گئی غسل کرنا واجب ہو گیا پانی میسر نہیں ہے تو آپ تیمم کریں گے, وہی طریقہ دونوں کا ایک ہی طریقہ ہے. واضح ہے بھائیو, پہلا مسئلہ جنوبی آدمی کے لیے تیمم کر لینا کافی ہے جس طرح کی حدث اصغر میں تیمم کر لینا کافی ہے, اور اس طرح یہ تیمم خاص نہیں حدث اصغر کے لیے. اس کی دلیل کیا ہے, قرآن سے بھی دلیل ہے اور یہ حدیث تو واضح ہے. قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا کون سی آیت, وہ بھائی پوری تیمم کی ایک ہی آیت ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 6, تیمم کے متعدد مسائل جو دلیل قرآن سے لیے جاتے اسی ایک آیت سے, اسی آیت سے آپ دیکھیں گے کئی مرتبہ کئی حدیثوں میں اس کا تذکرہ آئے گا, کئی فائدے اسی آیت سے لیں گے اہل علم. سابقہ بھی حدیث میں
कि क्या मिट्टी का होना जरूरी है या जमीन की सतह काफी है। उधर भी इसी आयत से इस्तदलाल किया दोनों फरीके ने। आज भी भाइयों यहां इस्तदलाल किया जा रहा कि हदीथ असगर हदीथ अकबर दोनों में तयम्मुम कर लेना काफी है, जायज है अगर पानी मुयस्सर ना हो। दलील और आप लोगों से सवाल करूंगा कि किस तरह वजह इस्तदलाल किया। अल्लाह ताला फरमाता है सूरत अलमाइदा में आयत नंबर 6 है, व इन कुंतुम मर्दा औ अला सफरिन औ जाअ अहद मिनकुम मिन अलगाइत औ लामस्सुम अन्निसा فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ। अच्छा, तो इस आयत से कैसे इस्तदलाल किया जा रहा है हदीथ असगर और हदीथ अकबर दोनों के लिए? हाँ, गौर करें। وَإِنْ كُنْتُمْ مَرْضَى أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا। कहाँ हदीथ असगर, कहाँ हदीथ असगर और कहाँ हदीथ अकबर? इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने तयम्मुम के जवाज के लिए या तयम्मुम करने के लिए दो सबब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र किया। पहला सबब हदीथ असगर के लिए, औजा अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, तुम में से अगर कोई आदमी कजाए हाजत के बाद आए यानी वजू उसका टूट गया तो उसके लिए क्या तयम्मुम करना जायज है, जैसा आयत बाद में है। और फिर औलामसुमुन्निसा, अगर बीवी से तुमने हम बिस्तरी की जिमा किया तो क्या कहा अल्लाह ताला ने, फतयम्ममू सईदन तय्यिबा, तो तुम तयम्मुम कर लो। तो हदीथ असगर से भी कुरान में साबित है और हदीथ अकबर से भी, तो ये दोनों के लिए ये साबित है। रुई इसमें जाना नहीं चाह रहा हूं लेकिन इख्तिसारन बयान कर देता हूं इख्तिसारन, ताकि असल मौजू पर तशवीश ना हो, कंफ्यूज ना हो। यह मसला भाइयों इजमा या शिबह इजमा, हदीथ असगर हदीथ अकबर दोनों में आप तयम्मुम करेंगे और उसका वही तरीका है जो तरीका फिर से इंशाल्लाह तफसील से बयान करूंगा। यह मसला शिबह इजमा है, लेकिन आता उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु से इब्न मसूद से कि वो कहते हैं कि नहीं, जनाबत जुनूबी आदमी तयम्मुम नहीं कर सकता। बहरहाल इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये दोनों हजरात अपनी राय से वापस हो गए थे, यानी उनके पास और नुसूस और रिवायतें मिलती हैं जिससे वाज़ेह हुआ कि अपनी राय से वापस हो गए थे, और यही अकरब है वल्लाहु आलम। इसलिए इतने बड़े अजिल्ला सहाबा एक आयत करीमा जो वाज़ेह हो उसके बाद भी उसकी मुखालफत करें, हाँ इश्तिहाद में कभी आदमी उसका एक इश्तिहाद होता है, एक समझ समझ का फ़र्क होता है, उसकी वजह से मुमकिन है आदमी से गलती हो जाए, लेकिन गालिबन इस तरह सहाबा कराम भाई एक नस वाज़ेह हो और इस तरह गलती करें तो गालिबन ये बईद है वल्लाहु आलम। पहला यह मसला वाज़े हो गया। अब दूसरा मसला कि जनाबत से आदमी जुनूबी हो गया तयम्मुम करना चाह रहा है तो उसका तरीका क्या है? वही तरीका है जब तयम्मुम करता है हदीथ असगर को हटाने के लिए या जाइल करने के लिए। अब वो क्या तरीका है? हदीथ असगर में आदमी का वजू टूट गया तयम्मुम कर रहा है तो उसका तरीका क्या है? पहले जो हदीस है आप गौर करें, ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه وجهه, इससे वाज़े हुआ कि पहले हाथ को मसह किया गया फिर चेहरे को, है कि नहीं? और उसका तरीका यह है कि जमीन पर एक मरतबा मारें और फिर बाएं हाथ से दाएं हाथ को पूरा, ये पूरा भाइयों ये हथेली ऊपर वाला हिस्सा मसह करें, फिर दाएं से बाएं को, फिर उसके बाद पूरा ऐसे चेहरा। ये पहली जो हदीस है उसकी रोशनी में, और ये अबू दाऊद की रिवायत में मजीद वजाहत है, ثم ضرب بشماله على يمينه وبيمينه على شماله على الكفين, कि बाएं हाथ को दाएं पर मारा और दाएं को बाएं पर मारा, على الكفين हथेली पर बस, यानी पूरा नहीं, ثم مسح وجهه, फिर उसके बाद चेहरे को मसह किया। ये अबू दाऊद की जो रिवायत है, इसे मैंने कहा हदीस के तर्जुमा में वह अबू दाऊद में मजीद इसकी वजाहत है। अच्छा, तो ये पहली जो रिवायत है, अब ये उसका तरीका मैंने बयान किया, इससे वाज़े हुआ कि पहले हाथ को मसह करेंगे या चेहरे को, हाथ को। तो ये पहला कौल है, पहली रिवायत की रोशनी में पहला कौल ये है, पहले हाथ को मसह करेंगे फिर चेहरे को। और दूसरी रिवायत में है बुखारी को जो रिवायत है कि पहले चेहरे को फिर हाथ को। तो उसका तरीका इस तरह रहेगा, जमीन पर मतलब मारें आप, फिर हाथ को मले इस तरह,
फूकने वाला का भी जिक्र किया जाएगा। एक मर तो ऐसे मसह करेंगे, फिर ऐसे ही, फिर ऐसे, हाँ किस तरह, एक मर्तबा मारे जिस भाई ने अभी जिक्र किया था, शुरू में हाथ मलेंगे या मसह करेंगे, फिर बाएं से दाएं पूरा ऐसे, फिर ऐसे दाएं से पूरा बाएं। ये अब सवाल इधर ये है, दो रिवायतें हैं, राजह क्या है, पहले चेहरे का मसह करना या हाथ का, दोनों की दलीलें तो सामने भाइयों। अब राजह क्या है, दो रिवायतें इब्न हजर ने बयान की हैं। अब राजह है वल्लाहु आलम कि पहले चेहरे को मसह किया जाएगा, दलील कुरान की आयत, कुरान में, इसीलिए भाई जो कुरान की आयत है इसमें ना इसी पर गौर व फिक्र करें, सबसे पहले उसी को सामने रखें, फिर उसके बाद हदीस की तरह। बाबिल वजू में जब बुलुगुल मराम में बाबिल वजू का जिक्र आया था, बार बार कई मसाइल में वो एक आयत जो सूरत माईदा की आयत नंबर 6 है, सिर्फ एक ही आयत है कुरान मजीद में वजू के मुतालिक, तयम्मुम में दो आयतें हैं, एक सूरत अल माईदा में वजू के बाद इसका जिक्र आता है, और ऐसे ही सूरत निसा आयत नंबर 43 में भी जिक्र आता है तयम्मुम का। अलमुहिम तो पूरा तकरीबन कहिए पूरा एतमाद मसाइल पर उसी आयत से था। तो इधर भी फमसहु बिवुजूहिकुम वअयदीकुम मिन, तो चेहरे का जिक्र पहले आया, फिर हाथ का जिक्र आया, पहली दलील। दूसरी दलील वजू की तरतीब के यही मुताबिक है, वजू में सबसे पहले हम चेहरा धुलते हैं, फिर हाथ धुलते हैं। शुरू में जो हाथ धुलते हैं वो तो वो क्या है, ये तो मसनून है। कुरान में अल्लाह ताला जिक्र किया वजू का तरीका, क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इलस्सलात फ़ग़सिलू वजूहकुम, तो सबसे पहला ये हाथ, ये चेहरा धुलते हैं। लेकिन हाथ शुरू में धुलना ये मसनून है भाइयों, और रात में जो सोकर उठ रहा है तो उसके लिए वाजिब है, वाजिब है, ताकि बर्तन में उसकी तफसील है, यानी सो के क्या मालूम कहाँ उसका हाथ है, तो उसको धुल ले फिर उसके बाद वजू करे। अलमुहिम वजू की तरतीब में सबसे पहले चेहरा। तो दूसरी दलील की ये वजू की जो तरतीब है उसके मुताबिक और मुआफिक है, और ऐसे ही नंबर 3 अम्मार इब्न यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में अक्सर जो रिवायत है उसमें वजह भाइयों और रिवायतों में चेहरे का पहला जिक्र आया है, फिर हाथ का जिक्र आया है। इस तरह आज का ये दर्स मुकम्मल हो गया। بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا لحسن استماعكم وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد